شیئر کرتے ہیں. آنے کو تیار نہیں تھا, یہ مسلم لیگ نون کی حکومت تھی جو جنہوں نے اس سے پچھلے حکومت جو گزری تھی اس حکومت کے کیے ہوئے آئی پی پیز کے فیصلے جو ہیں اگریمنٹس کھول دیے, انٹرنیشنل آربیٹریشن کے اندر کیسز گئے, پاکستان کے خلاف فیصلے ہوئے, پاکستان کی معیشت کا نقصان ہوا. انشاءاللہ تعالی ہم ایسا نہیں کریں گے, کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے سرمایہ کاری کے اندر منفی رجحان پیدا ہو. مجھے یہ بھی خوشی ہوئی کہ لیڈر آف اپوزیشن کو وہ وقت یاد آیا کہ ایک ڈکٹیٹر کے وقت میں جمہوریت کی بات کرنے والے صحافی سیاستدان ان کو کوڑے لگائے گئے. خصوصی طور پہ مجھے خوشی یہ اس لیے ہوئی سن کے کہ جب جمہوریت کا نام لینے والوں کو کوڑے لگائے جا رہے تھے, جب ان کو سولٹری کنفائنمنٹ میں پھینکا جا رہا تھا, تو اس وقت لیڈر آف اپوزیشن کے بھائی پہلے وزیر خزانہ پنجاب پھر وزیر اعلیٰ پنجاب, اور جس وقت 11 سال اس ڈکٹیٹر کی حکمرانی ختم ہوئی تو اسی اسلام آباد کے شہر میں کھڑے ہو کے میاں محمد نواز شریف نے اعلان کیا کہ میں ضیاء الحق کا مشن پورا کروں گا. مجھے خوشی ہے کہ ضیاء الحق کا مشن نہیں پورا ہو سکتا, کسی صحافی کو کوڑے نہیں لگ سکتے. کوئی جمہوریت پر بات کرنے والا صرف اس وجہ سے کہ اس نے جمہوریت کا نام لیا ہے پابند سلاسل نہیں کیا جا سکتا. تو انشاءاللہ تعالی آئندہ ایسا دن پاکستان کو نہیں دیکھنا پڑے گا. ایک اور بات کی تو مجھے ظاہر ہے کوئی شاید انفارمیشن معلومات صحیح نہیں ملی, بیرون ملک پاکستانی جو ہیں اس ملک کا بہت بڑا اثاثہ ہے. میں نہیں چاہتا کہ لیڈر آف اپوزیشن کے الفاظ سے ان کی حوصلہ پست ہو, ان کی دل شکنی ہو, اس لیے ریکارڈ کی درستی کے لیے اس عوام کو بھی اور لیڈر آف اپوزیشن کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ قطرہ بھی نظر نہیں آیا کہ بیرون ملک پاکستانی پیسہ بھیجیں گے, پہلے 3 ماہ کے اندر 15.5% جو بیرون ملک پاکستانی پیسہ بھیجتے ہیں اس میں اضافہ ہوا, آخری مہینے میں 20% اضافہ ہوا, صرف 3 ماہ کے اندر 1 ارب ڈالر اضافی وہ بھیج چکے ہیں. اس ایوان کو اور ہر محب وطن پاکستانی کو سلام پیش کرنا چاہیے ان غیر ملکی پاکستانیوں کو. این آر او کی بات کی گئی, وقت کا پوچھا گیا کہ یہ کون سا وقت تھا, یہ کہاں کہا گیا این آر او کا. شاید پاکستانیوں کے ذہن کے اندر شکوک و شبہات اس لیے پیدا ہوتے ہیں کہ این آر اوز پاکستان کی تاریخ کا حصہ رہ چکے ہیں. شاید سب سے بڑا پہلا این آر او جو تھا وہ این آر او تھا ہی وہی کہ جس کی وجہ سے ایک ڈکٹیٹر کے ساتھ معاہدہ ہوا, اگلے 7 سال ان کے ہوتے ہوئے کوئی کیس نہیں چل سکا کیونکہ اپوزیشن اور ان کے دیگر فیملی ممبرز ملک سے باہر چلے گئے تھے وہ این آر او سائن کر کے, اور ایکس پارٹی جو ہے اس کے بعد پروسیڈنگز نہیں ہو سکتی. اس کے بعد ٹی وی پہ ہمیں بیٹھ کے یہ بتایا جاتا ہے کہ جی ڈکٹیٹر کے ہوتے ہوئے ہمارے خلاف کوئی فیصلے نہیں ہوئے, اس لیے فیصلے نہیں ہوئے کہ آپ این آر او سائن کر کے اپنی پارٹی والوں کو بے آسرا چھوڑ کر ان کو بتائے بغیر ملک سے باہر چلے گئے تھے این آر او سائن کر کے. شاید یہ ماضی ہے, شاید اس لیے لوگوں کے ذہن میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. تیل کی قیمتوں کی بات کی اور یہ بڑی ذرا نوازی ہے لیڈر آف اپوزیشن کی کہ انہوں نے کہا, پہلے ہی اکنالج کر دیا کہ شاید اسد عمر کے پاس اعداد و شمار ہوں گے, اور یہ حقیقت ہے. یہ کام براہ راست اب ذمہ داری بھی ہے, پہلے بھی ایک پاکستان کی معیشت کے اندر دلچسپی رکھتا ہوں. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے وہ ڈیزل جو غریب کی بس میں استعمال ہوتا ہے, وہ ڈیزل جو چھوٹا کاروباری اپنے جو جنریٹر رکھا ہوا ہوتا ہے وہ دکان میں استعمال کرتا ہے, جس سے غریب کاشتکار ٹیوب ویل کے اندر وہ استعمال ہوتا ہے, اس ڈیزل کے اوپر پاکستان کی تاریخ میں نہ اس سے پہلے ہوا نہ انشاءاللہ آئندہ کبھی ہوگا 101% ٹیکس لگاتی ہے. اس لیے اسد عمر کھڑا ہو کے اس پر تنقید کرتا تھا. تو اب آپ کا حق بنتا ہے آپ سوال پوچھیں کہ اسد عمر تم تو یہ کہتے تھے 101% ٹیکس ڈیزل کے اوپر جو ہے یہ پاکستان میں غریب کا استحصال ہے,
تم کیا کر رہے ہو وزیر خزانہ ہوتے ہوئے؟ جناب سپیکر، اس وقت ڈیزل کے اوپر ٹیکس آج جو ہم کھڑے ہوئے ہیں اس سے 5 گنا کم ہے، آدھا نہیں، 1/3 نہیں، 5 گنا کم ہے۔ جو ہم نے کہا تھا وہ ہم کر کے دکھا رہے ہیں۔ آخری چیز جس کی بات کی گئی، ایسی میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں، ظاہر ہے ان کی کوئی ایسی منفی ارادہ نہیں تھا، کوئی کسی مسلمان کا نہیں ہو سکتا، لیکن میں صرف یہ جو ہے، میں ذرا، جی سر آپس میں گفتگو نہ کریں، چیئر کی طرف مخاطب ہو کے پلیز جواب۔ مرتضیٰ عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی ساری توجہ جو ہے وہ لیڈر آف اپوزیشن کی طرف ہے، کو ہماری طرف بھی نظر کریں۔ عباسی صاحب آپ کے لیے حاضر، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، آخری چیز جیسے میں کہہ رہا تھا، میں صرف نشاندہی کرنا چاہتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ ایسا کچھ کہنا نہیں چاہتے تھے، الفاظ کچھ مناسب استعمال نہیں ہوئے۔ لیڈر آف اپوزیشن نے ان کے بھائی کے الفاظ اگر میں استعمال کروں تو جوش خطابت میں یہ کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے دھاندلی کے ذریعے یہ حکومت بنائی۔ ظاہر ہے کہ آپ ایسی بات کہنا نہیں چاہتے تھے، میں نے کہا نشاندہی کر دوں تاکہ ان کو موقع مل جائے وضاحت کرنے کا، ورنہ ظاہر ایسا کہنا نہیں چاہتے تھے۔ اب آ جائیں جی آئی ایم ایف کے اوپر، جس کی وجہ سے میں بنیادی طور پر یہاں پہ آیا تھا۔ میں بالکل، میں اگر مکمل کر دوں تھوڑا سا بات کروں، آئی ایم ایف کی میں بات ذرا ختم کر کے اس کے بعد آپ تفصیلی ضرور بات کر لیجیے گا، پالیسی اسٹیٹمنٹ رہ جائے گی جی۔ اسپیکر صاحب آفس جی، جناب شہباز شریف صاحب جی، مختصر ایک سر، آنریبل فائنانس منسٹر، وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے معیشت کو نقصان پہنچے، بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا اثاثہ ہیں۔